ये है वो मुर्गी जो आज बनेगी और हम खाएंगे, जो आज कटेगी, कट चुकी है और सब में बटेगी। जी तो नाजरीन, अभी हम तैयार कर रहे हैं गार्निश, जिसमें हमने ले ली हैं थोड़ी सी हरी मिर्चें और टमाटर और नींबू, साथ में हमने प्याज भी काट लिया है। माशाल्लाह, प्याज तो ऐसा लग रहा है जैसे किसी ने सर का सलाटा। ये प्याज है जी माशाल्लाह, मुबारक जगह का यमनी प्याज, जो उसको हम मुबारक तरीके से खाएंगे आज। इस यमनी प्याज को हम खाएंगे बड़े ही मुबारक तरीके से। और साथ ही हम गार्निश में डालेंगे, व्हाट इज़ दिस, साथ में हम इसमें डालेंगे हरी धनिया। अभी जाएंगे हम, ज़रा पानी लेके आए, पानी हो गया ख़त्म। ये सामने ही आगे है जी फिल्टर प्लांट लगा हुआ है, इसमें से जाएंगे हम पानी लेके आएंगे। ये लगा हुआ है जी फिल्टर, इससे भरेंगे पानी। चलो जी, पानी तो हमने भर लिया है, वापस चलते हैं। गर्मी है। ये रहा हमारा रूम। देगची से, इसमें से कूलर में से सीधा देगची में, कूलर खाली। ये रख लिया जी वापस इलेक्ट्रिकल चूल्हे के ऊपर, और इसको ये पानी हो जाएगा गर्म, इसमें बाकी चीज़ें फिर डाल जी। इसमें थोड़े से डालेंगे मसाले, थोड़ा सा नमक, और क्या, ऑयल। ऑयल क्यों डालेंगे भाई पानी में? जी ऑयल डाला है ताकि चावल आपस में जुड़े ना और सही कड़कदार किस्म के चावल तैयार हो। जी हम बिरयानी के लिए काटेंगे प्याज, बिरयानी की जो ग्रेवी बनेगी उसके लिए जो मसाला तैयार होगा। ये काट लिए सारे, ये निकालेंगे यहाँ से ग्राइंडर, और इसमें अभी हम एक चीज़ को करेंगे ग्राइंड मसाले के लिए। ये अब कुछ ले लेंगे हम, टमाटर और हरी मिर्चें, और क्या डालेंगे इसमें, थूम और अदरक का पेस्ट को करेंगे सारा कुछ ग्राइंड मसाले के लिए। इनको पहले थोड़ा सा वॉश कर लेते हैं, वॉश करने के बाद फिर इनको काटेंगे। ये लहसुन के को हम कर रहे हैं साफ़, अभी लहसुन का जो बाद छिलका इसको उतार रहे हैं, इसको फिर डालेंगे ग्राइंड करने के लिए। अभी हम थोड़ी सी अदरक को साफ़ करेंगे मसाले के लिए। ये जी इसको साफ़ करने के बाद हम काट रहे हैं इसके अंदर छोटे छोटे पीस करके, ताकि ये ग्राइंड हो सके। ये साथ लहसुन भी काट लिया हमने। इसी में अभी हम काटेंगे टमाटर, इनको भी ग्राइंड करेंगे छोटे छोटे पीसेस में, पहले इनको काटेंगे ताकि ग्राइंड अच्छे से हो जाए। पांच बंदे हैं हम, 5 बंदों के लिए अभी बना रहे हैं, जिसमें हमने डाले हैं तीन एक टमाटर डाले हैं, और 5-6 छोटी छोटी गिटलियाँ लहसुन की डाली हैं, और अदरक का एक छोटा सा पीस डाला है। ये अभी हम थोड़ी सी इसमें हरी मिर्चें काट के डालेंगे। हरी मिर्चें डाल रहे हैं हम तकरीबन 4 से 5। जो यहाँ की हरी मिर्चें हैं ये काफ़ी सख्त लगती हैं, तो इसलिए हम ये ज़्यादा नहीं डालेंगे। इन सब चीज़ों को कर देंगे अभी ग्राइंड। ये इसमें हमने अभी थोड़ा सा डाला है पानी, अभी डालेंगे। हमने मशीन को लगा दिया है इसमें, इसका जग फिट कर लिया, अभी इसको हम ऑन करेंगे और इसको करते हैं ग्राइंड।
چلو جی یہ ہو گیا گرینڈ، اس کو بھی کر دیں گے ہم بند اور آگے پھر کرتے ہیں کنٹینیو۔ یہ کچھ چیزیں بچ گئی ہیں جن کو واپس ہم رکھ لیں گے فریج میں اور ان کو یوز کریں گے نیکسٹ ٹائم۔ یہ رہے چاول، ابھی ہم نے بھگو کے رکھ لیے ہیں۔ یہ کتنی دیر بھگو کے رکھیں گے باسط؟ یہ آدھا گھنٹہ بھگو کے رکھیں گے۔ یہ ہے سعودی عرب کے سب سے اسپیشل والے رائس۔ یہ ابھی ہم اس کو کریں گے مرغی کو تھوڑا سا صاف، کیونکہ اس کو بھی تھوڑی سی کلیننگ کی ضرورت پڑتی ہے۔ ویسے تو یہ صاف ہی ہوتی ہے لیکن پھر بھی اپنی دلی سیٹسفیکشن کے لیے اس کو ہم، یہ دیکھیں کتنے چھچرے نکلیں اس مرغی میں سے۔ اس کو مزید صاف کریں گے اور اچھی طرح سے دھوئیں گے، اس کے پیس کریں گے۔ مسالے میں تھوڑا سا ڈالیں گے کالے مرچ، زیرہ، اور اس کو ہم 2 منٹ رکھیں گے ہلکی آنچ پہ تاکہ یہ تھوڑا سا تیار ہو جائے۔ 2 منٹ اس کو بھوننے کے بعد ہم اس میں ڈالیں گے پیاز، جو ہم نے اس پیسٹ بنایا ہوا وہ پیاز ڈالیں گے۔ دوسرا پیسٹ نہیں، دوسرا پیاز ڈالیں گے، براؤن کریں گے اس کو۔ ابھی ہم اس میں ڈالیں گے جی پیاز، اور پیاز ہم رکھ لیں گے اس کو براؤن ہونے تک اسی مسالے میں۔ پیاز ابھی بھی چل رہا ہے، ابھی براؤن نہیں ہوا، بس تھوڑا سا ہی رہ گیا براؤن ہونے میں۔ جیسے ہی براؤن ہوتا ہے تو اس میں باقی چیزیں ڈالیں گے۔ یہ چاول بھی ابھی تک ہمارے ادھر ہی بھگوئے ہوئے ہیں، اس کو بس تھوڑی دیر میں ہم پانی میں نچوڑیں گے جب تک ہم مرغی کو واش کرتے ہیں اچھے طریقے کے ساتھ تاکہ ہائیجین ہو جائے۔ یہ فری بھی ہم نے رکھا ہوا امپورٹڈ برتن دھونے کے لیے۔ مرغی کو ابھی ہم نے تھوڑا سا نیم گرم پانی آن کیا ہوا تاکہ مرغی اچھے طریقے سے صاف ہو جائے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ مرغی بڑے اچھے طریقے سے بھائی نے صاف کی ہے، ہمارے شیف ہیں۔ اور یہ دیکھیں اس مرغی میں سے کتنا گند نکلا، ابھی صاف، تیسری دفعہ صاف ہو رہی ہے یہ۔ ہم نے مرغی دھو کے رکھی ہے تاکہ یہ تھوڑی سی اس میں سے پانی نکل جائے، اچھے طریقے سے ڈرائی ہو جائے۔ ابھی ہم ان چاولوں سے جو ہے نا پانی نچوڑیں گے۔ طریقے سے بوائل ہو گیا، ابھی اس میں ہم ڈالیں گے یہی رائس جو ہم نے دھوئے تھے تھوڑی دیر پہلے۔ رائس ہم نے اس کے اندر ڈال دیے ہیں، ابھی اس کو کچھ دیر اسی طرح رکھیں گے، تھوڑے سے رائس جب بوائل ہو جائیں گے تو اس کے اوپر ڈھکنا رکھیں۔ جی ماشاءاللہ رائس ہمارے آلموسٹ تیار ہو گئے، لیکن اس میں ہم نے ابھی تھوڑا سا ٹیسٹ کیا، اس میں نمک تھوڑا کم ہے، نمک کا ذائقہ نہیں ہے، تو اس وجہ سے اس میں ہم نے تھوڑا سا بھی ڈالا ہے نمک۔ اور یہ رہے گی ہمارے رائس۔ ابھی تھوڑا سا ٹائم اور لگے گا ان کو تیار ہونے میں، تھوڑا سا ٹائم ابھی اور ان کو لگے گا تیار ہونے میں، لیکن تیار ہی ہیں، ہو گئے ہیں تیار۔ ہم نے ابھی چولہے سے اتار دیے ہیں۔ یہ دیکھیں جی آئل ڈالنے کا یہ فائدہ ہوا کہ ہر ایک چاول الگ الگ تیار ہوا ہے۔
ابھی مسالہ تیار ہو رہا ہے، جیسے ہی مسالہ تیار ہوتا ہے تو اس میں ڈال دیں۔ یہ ابھی ہم نے جو چاول بنائے تھے ان کو دیگچی سے نکال کے اس میں ڈال دیا تاکہ اس میں تھوڑے ٹھنڈے ہو جائیں اور اس میں ہم مسالہ مکس کر سکیں۔ اتنی دیر میں ہمارا مسالہ جو ہے تیار ہو جائے گا جب تک یہ تھوڑے ٹھنڈے ہو جائیں گے۔ پیاز ابھی بھی چل رہا ہے، ابھی براؤن نہیں ہوا، بس تھوڑا سا ہی رہ گیا براؤن ہونے میں۔ جیسے ہی براؤن ہوتا ہے تو اس میں باقی چیزیں ڈالیں گے۔ یہ پیاز ہمارا کچھ ہلکا ہلکا براؤن ہو گیا، اس میں بھی ہم ڈالیں گے چکن جو ہم نے دھو کے رکھا تھا۔ یہ آ گیا چکن۔ ابھی یہ چکن بھی تھوڑا سا براؤن ہوگا، تھوڑا کلر چینج کرے گا تو اس میں پھر آگے باقی چیزیں ڈالیں گے مسالے، جب تک اسے تھوڑی دیر کے لیے ہم رکھ لیتے ہیں۔ یہ الحمدللہ سے ہماری مرغی ہو گئی ہے تیار، براؤن ہو گئی۔ اب اس میں ہم ڈالیں گے وہ مسالہ جو ہم نے کیا تھا گرینڈ، یہ والا، ہم اس کو ڈالیں گے اس میں اینڈ پر۔ اس مسالے کو ہم اچھی طریقے سے اس میں ڈال دیں گے تاکہ ایک ایک بوند جو ہے نا ضائع نہ ہو۔ اچھی طرح سے مکس کریں گے اور پھر اس کے اوپر رکھ لیں گے ڈھکن تاکہ یہ تھوڑا سا تیار ہو جائے۔ اس میں ڈالیں گے ابھی ہم تھوڑا سا چکن مسالہ ڈالیں گے حسب ضرورت۔ اس میں ہلدی پاؤڈر اور اس کے بعد ہم اس میں ڈالیں گے بریانی مسالہ۔ یہ بریانی مسالہ ابھی ہم نے اس میں ڈال دیا ہے۔ اب اس کو ہم مسالے میں اچھی طرح مکس کریں گے۔ تھوڑا سا اس میں ساتھ ہم نمک ایڈ کر دیں گے کیونکہ نمک چاولوں میں بھی ہوتا ہے، اس لیے تھوڑا ہلکا نمک ڈالیں گے اس میں۔ اور اب اس کو اچھی طرح سے مکس کر کے اس کو ہم 5 سے 10 منٹ کے لیے ڈھانپ دیں گے تاکہ اچھی طرح سے مسالہ تیار ہو جائے۔ اچھا جی، یہ ہمارا جو بریانی کا مسالہ یہ دیکھیں تیار ہو چکا ہے۔ ابھی ہم اس میں تھوڑا سا دہی ایڈ کریں گے۔ دہی ڈال کے اب کوشش کریں کہ دہی کو ایک دم ملائیں تاکہ وہیں دہی جو ہے جم نہ جائے۔ ابھی دہی ڈالنے کے بعد اس کو تقریباً 4 سے 5 منٹ تک اس کو پکائیں گے۔ تھوڑی دیر اس کے اوپر ڈھکن رکھ دیں گے تاکہ اچھی طرح سے پک جائے۔ یہ لیں جی، ہماری گریوی ہو چکی ہے آلموسٹ ریڈی، اینڈ یہ رہے ہمارے چاول، اور یہ نیچے ہم نے بچھا دیا ہے، سفرہ، اور اس میں ہم چاول کو کریں گے الٹی اور ان کو کریں گے مکس۔ اچھا جی، سب سے پہلے ہم پہلی تہہ لگائیں گے چاولوں کی۔ چاول اس میں اچھی طرح ہم مکس کریں گے۔ اچھا، چاول کی ایک تہہ لگائیں گے پہلے۔ اب اس کے اوپر ہم ڈالیں گے گریوی۔ پہلے اٹھائیں گے چکن کے پیس اس میں ڈالیں گے۔ اس کے بعد گریوی ہم یوں اس میں ڈالیں گے۔ گریوی کے بعد اب ہم اس میں جو ہم نے گارنش
काटी हुई थी। पहले हम थोड़ा सा इसके ऊपर कच्चा बिरयानी मसाला डालेंगे टेस्ट के लिए। इसके ऊपर डालेंगे गार्निश। अब इसके बाद दोबारा से हम चावलों की दूसरी तह लगाना शुरू करेंगे। अच्छा, अब इसके बाद वापस हम चिकन के पेस्ट डालेंगे। अच्छा, अब ये डालने के बाद वापस हम इसके ऊपर दूसरी तह में थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे बिरयानी मसाला टेस्ट के लिए। लास्ट पे इसके ऊपर एक चावलों की तह, थोड़ी सी हम इसके ऊपर चावल डालेंगे। अच्छा, अभी हम इसको लगाएंगे दम, लेकिन इसके लिए हमारे पास अभी अखबार नहीं है, तो हम टिश्यू का इस्तेमाल करेंगे। ये हम टिश्यू इस तरह रखेंगे कि जो स्टीम है वो यहाँ से बाहर ना आए। इसके ऊपर ढक्कन रख के हम इसको स्टीम पे लगा देंगे। अब 15 मिनट के बाद आपको हम दिखाएंगे जब इसकी स्टीम कंप्लीट हो जाएगी। जी तो नाजरीन, अभी हम तैयार कर रहे हैं गार्निश, जिसमें हमने ले ली हैं थोड़ी सी हरी मिर्चें और टमाटर और नींबू, साथ में हमने प्याज भी काट लिया है। माशाल्लाह, प्याज तो ऐसा लग रहा है जैसे किसी ने सर का सलाटा। ये प्याज है जी माशाल्लाह, मुबारक जगह का यमनी प्याज, जो उसको हम मुबारक तरीके से खाएंगे आज। इस यमनी प्याज को हम खाएंगे बड़े ही मुबारक तरीके से। और साथ ही हम गार्निश में डालेंगे, व्हाट इज़ दिस, साथ में हम इसमें डालेंगे हरी धनिया। Our garnish is ready now. ये देखें जी, माशाल्लाह से हमारी बिरयानी आज हो गई है। अल्लाह के फजल व करम से कामयाब तजर्बा और तैयार हो चुकी है माशाल्लाह। कोई इसमें कलर नहीं डाले हुए जी, सिर्फ और सिर्फ हल्दी का कलर है इसमें। और एक एक चावल जो है ना तैयार हो गए माशाल्लाह। देखिए, आप देख सकते हैं जी, नीचे एक बूंद भी जली नहीं है। ये है माशाल्लाह जी बिरयानी। अभी हम खाएंगे इसी में ही सारे मिलकर।